الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم من همزه ونفثه ونفخه بسم الله الرحمن الرحيم الذي خلق الموت والحياة ليبلوكم أيكم أحسن عملا آج کا یہ عظیم الشان درس قرآن و حدیث جو کہ مرکز الایمان مصطفیٰ آباد کے زیر اہتمام جامع مسجد عبد المجید نسیم اللہ والی میں منعقد کیا گیا ہے میں اس پروگرام کے آغاز کے لیے دعوت دیتا ہوں اسی مدرسے کے طالب علم معاذ بھائی کو کہ وہ آئیں اور تلاوت قرآن حکیم سنائیں بھائی محمد معاذ جو اسی مدرسہ کا طالب علم ہے میں ان سے گزارش کرتا ہوں کہ وہ آئیں اور تلاوت پیش کریں السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والتين والزيتون وطور سينين بسم الله الرحمن الرحيم
ولم يكن له كفوا أحد. صدق الله.